سوشل میڈیا پر ممنوعہ اسلحہ کے ساتھ تصاویر ویڈیوز وائرل کرنے والا ڈان پولیس کے ہتھے چڑھ گیا۔ سیاسی پشت پناہی کے باعث تھانہ صدر پولیس نے چند گھنٹے بعد ملزم چھوڑ دیا۔ شہریوں کا اظہار تشویش، آئی جی پنجاب سے نوٹس کا مطالبہ۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے بلڈ بینک میں تعینات عامر عزیز نے سوشل میڈیا پر ممنوع اسلحے کے ساتھ تصاویر اور ویڈیوز وائرل کر رکھی تھی، جس کی بنا پر وہ ہسپتال میں دیگر عملہ کے ساتھ بدماشی کرتا تھا۔ گزشتہ شب تھانہ صدر پولیس سب انسپکٹر ذہیم برلاس نے پیو مراد میں ملزم عامر عزیز کے گھر پر چھاپا مار کر سوشل میڈیا پر ڈان بننے والا ملزم عامر عزیز کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کر، جس پر ملزم کے سیاسی پشت پناہی کی بحث تھانہ صدر پولیس نے ملزم کے خلاف کارروائی کیے بغیر ہی چھوڑ دیا۔ تھانہ صدر پولیس کی طرف سے ملزم کو بغیر کارروائی چھوڑنے پر شہر بھر کے سوسائٹیز وکلا میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ ملزم عامر کو بغیر کارروائی چھوڑ کر تھانہ صدر پولیس نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ پولیس فوری طور پر ملزم کو دوبارہ گرفتار کر کے اس کے قبضے سے ناجائز اسلحہ برآمد کروائے، قانونی کاروائی عمل میں لائی جائے۔ شہریوں نے آئی جی پنجاب سے تھانہ صدر پولیس کے فائز میں غفلت برتنے پر آئی جی پنجاب سے نوٹس لے کر ذمہ داروں کے خلاف کاروائی کا مطالبہ کیا۔ آجی محمد شمعون، نذیر، میڈیا رپورٹر، پاکشہ ٹی وی، وہاڑی۔